अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, ये हमारा इस्लाह मुआशरा का 998वां सबक है। मोहतरम दोस्तों, कल के सबक में मैंने बताया था एक नौजवान, उसकी मंगनी हो गई और मंगनी के बाद उसके सवालात से परेशान होकर उस लड़की ने अपने वालिद साहब से शिकायत की और नौबत यहाँ तक पहुँची कि वो रिश्ता टूट गया। हमारी एक बहन ने उसी सबक के नीचे मुझे कमेंट करके लिखा, बोले मौलाना साहब सेम टू सेम मेरे हस्बैंड का, मेरे शोहर का यही हाल है। मेरी तो शादी हो चुकी है, लेकिन बोले अल्लाह रहम करे, मैं ही जानती हूँ मैं उस शख्स के साथ में कैसे ज़िंदगी गुजार रही हूँ। इतने सवालात उसके होते हैं, इतने सवालात, बोले मैं अभी आपको क्या बताऊं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, अल्लाह ताला हमारी कौम के ऊपर रहम फरमाए। असल में हम लोगों को इतना सेंस ही नहीं है कि ट्रस्ट और भरोसा किस पर करना चाहिए और शक और शुबह वो किस पर करना चाहिए। अरे जिस मंगेतर से तूने मंगनी की है उसके ऊपर ट्रस्ट, उसके ऊपर भरोसा, सबसे पहले तो तूने तहकीक करके ये रिश्ता तय करना चाहिए था। भाई लड़की वाले कैसे हैं, उसके घर का माहौल कैसा है, लड़की का माहौल कैसा है। अपने घर की मस्तूरात के ज़रिए से और अतराफ़ में जो मस्तूरात है वो पता चल जाता है। जब पता चल गया, अपने दिल को इत्मीनान में रख कर, क्या ज़रूरत थी उसके साथ में व्हाट्सएप के ऊपर चैटिंग करने की। और ये एक वाक़या नहीं है, ये एक वाक़या नहीं है। मैं इससे पहले भी इस टॉपिक के ऊपर एक मुस्तकिल सबक दे चुका हूँ, पूरा कंप्लीट सबक दे चुका हूँ कि ऐसे ही निकाह से पहले मंगनी के बाद में लड़का लड़की जब एक दूसरे से चैट करते हैं तो उसके कैसे कैसे नुकसानात आते हैं। यहाँ तक कि मैंने एक सबक ख़ास तौर पे इस टॉपिक पे भी दिया था कि लड़की ने अपने एक यार के साथ मिलकर उस लड़के का कत्ल करा दी और तीनों भी मुसलमान थे। वो लड़की मुसलमान थी, उसका जो धगड़ था वो भी मुसलमान था और जिसका उन्होंने कत्ल कराए वो भी मुसलमान। अच्छा, वजह क्या बनी? यही, अभी शादी नहीं हुई, मंगनी के बाद में दोनों ने एक दूसरे से व्हाट्सएप पे बातचीत शुरू की है। बातचीत के अंदर ही जो है दोनों के बीच में जो है लड़ाई भी शुरू हो गई, झगड़े भी शुरू हो गए। फिर लड़के को पता चला लड़की का किसी और के साथ में कांटा भिड़ा हुआ है। लड़के ने उसके ऊपर एतराज़ किया, फिर लड़की ने अपने उसके यार को इन्वॉल्व किया और दोनों ने मिलकर उस लड़के को कत्ल कर दिया। ये नुकसानात है मेरे मोहतरम दोस्तों। इसके लिए शरीयत की हुदूद में रहेंगे। जिस शरीयत ने नामहरम के साथ बात करने से आपको मना किया, क्या ज़रूरत थी, क्या ज़रूरत थी उसके साथ में बात करने की? और बात करने का ये नुकसान हुआ, रिश्ता टूट गया। एक और नौजवान का वाक़या मैंने बयान किया था जो जोगेश्वरी के अंदर काम किया करता था, लड़की पालनपुर की थी और दोनों के बीच में चैटिंग चल रही है। और वही चैटिंग को लेकर अभी शादी नहीं हुई, सिर्फ रिश्ता तय हुआ, बातचीत तय हुई और बस उसके बाद में दोनों ख़ानदानों के बीच में लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। अभी निकाह भी नहीं हुआ, निकाह से पहले ही जंग चालू, निकाह से पहले ही जो है आपस के अंदर लड़ाई झगड़े शुरू। ये नुकसानात क्यों है? ये नुकसानात है अल्लाह ताला की हुदूद को फलांगने की वजह से। और सबसे ज़्यादा मुझे हैरत इस बात की है, ये मंगनी करने के बाद जो लोग गैप देते हैं, गैप, 1 साल का गैप, 2 साल का गैप। अरे भाई मंगनी काय के लिए की है? वो मंगनी करने से तो अच्छा ये था कि आप उन दोनों का निकाह पढ़ा देते। क्या ज़रूरत थी मंगनी करने की? क्योंकि हमारे आज के ज़माने में, देखो मैं हमेशा ये बात बोलता हूँ, असल में हम हिंदुस्तानी जो मुसलमान हैं, एक तो हम कन्वर्टेड मुसलमान हैं, हमारे बाप दादा ईमान में, इस्लाम में दाखिल हुए थे, इसलिए सही से अभी तक इस्लाम आया हुआ नहीं है। ये गैरों की रस्म है, ये मंगनी करना, ये रस्म करना, ये गैरों का तरीक़ा है। और हमारे इंडिया के अंदर ये गैरों का तरीक़ा मुफ्ती साहब के घर में भी मिलेगा, इमाम साहब के घर में भी मिलेगा, आलिम साहब के घर में भी मिलेगा, तबलीग के अमीर साहब के घर में भी मिलेगा, ज़िम्मेदार साहब के घर में भी मिलेगा, अकाबिर साहब के घर में भी मिलेगा, सबके घरों पे आपको मिलेगा। क्योंकि अभी तक पूरे पक्के मुसलमान नहीं हुए, भले ज़ाहिरी शोरूम कितना भी अच्छे से अच्छा आ गया हो, लेकिन ये जो मंगनी की रस्म है, मंगनी की रस्म, ये बाकी है। ये
اور اتنا پیسہ مسلمان اس کے اندر خرچ کرتے ہیں، اتنا پیسہ اس کے اندر خرچ کرتے ہیں، ارے اس میں ایک نکاح نہیں، ارے 4 نکاح تم کر سکتے ہو ایک شہر کے اندر۔ کون ہے؟ بولے ماشاء اللہ دیندار صاحب ہے، دین کے کام سے جڑے ہوئے ہیں، دین کے کام سے لگے ہوئے ہیں۔ اچھا لڑکی والے کون ہیں؟ وہ بھی دیندار ہے، وہ بھی دین کا کام کرتے ہیں، دین کی محنت کرتے ہیں۔ کوئی جماعت ایسی نہیں ہے جس کو کھانا نہیں کھلاتے ہوں گے، آنے والی ہر جماعت کے لیے دسترخوان بچھا ہوا ہوتا ہے۔ پھر نہیں منگنی کا پروگرام ہے بولے، اچھا کتنے لوگوں کو دعوت دیے؟ تقریباً 8-10 ہزار لوگوں کو دیے ہوں گے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ارے بھائی تمہاری دینداری کیا فائدے کی؟ پھر لڑکے والا دیندار ہے، لڑکی والا دیندار ہے، اور منگنی کے پروگرام میں 8-10 ہزار لوگوں کو دعوت۔ پتہ چلا پورے گراؤنڈ کے اندر، پورے میدان کے اندر 8 دن تو خالی وہ پنڈال باندھنے کے لیے لگے، اور 8-10 ہزار لوگوں کی شرکت۔ کیوں؟ کیونکہ دین جو آیا پیجامے میں آیا، جبے میں آیا، 12 ہاتھ کے رومال میں آیا، دل میں دین نہیں آیا۔ دل کے اندر وہی برہمن پن انڈیا کا، وہی کفریت، وہی شرکیت، وہی بدعت ابھی تک نکلی نہیں تھی باہر۔ اور وہ نہیں نکلنے کی وجہ سے نقصان کیا ہوا کہ دین کے بڑے بڑے لیبل لگے ہوئے ہیں، اور 8-8 10-10 ہزار لوگوں کو صرف اپنے نام کے واسطے، کون سے حاجی صاحب کا پوترا ہے؟ فلانے حاجی صاحب، فلانے سیٹھ صاحب، فلانے بیوپاری صاحب، ان کا پوترا ہے۔ ارے ماشاءاللہ حاجی صاحب تو بہت دیندار ہے، بچے بھی دیندار ہیں، نہیں برابر ہے، لیکن کیسا ہے پورے ضلع میں وزن ہے حضرت کا، اب وہ وزن کو بھی تو باقی رکھنا پڑے گا نا۔ اس اعتبار سے جو ہے منگنی کا پروگرام، آپ بتاؤ میرے محترم بزرگوں دوستو، جس قوم کے اندر جن کے نام پہ دین کے لیبل لگے ہوئے ہیں، ایسے مسلمانوں کی منگنیوں میں اگر 8-8 10-10 ہزار لوگوں کو دعوت دی جائے گی، اس قوم کا کیا حال ہوگا؟ اور یہ منگنیاں صرف نام نمود کے لیے۔ آمدار صاحب آ رہے ہیں، نگر ادھیکش صاحب آ رہے ہیں، ضلع پریشد کے ممبر صاحب آ رہے ہیں، پنچایت سمیتی کے ممبر صاحب آ رہے ہیں، خالی نام کے لیے، نمود کے لیے، دکھاوے کے لیے منگنیوں کے اندر اتنا پیسہ خرچ کر کے اس کے بعد میں اس کو ہولڈ پہ رکھ دیا جاتا ہے۔ ہو گئی منگنی، اب دونوں کو ہولڈ پہ رکھ دیا، ادھر لڑکا ہولڈ پہ، ادھر لڑکی ہولڈ پہ۔ کتنے دن کے واسطے؟ نہیں بولے ابھی تک وہ ہمارے لڑکی کی تعلیم پوری نہیں ہوئی، تو 1-2 سال میں اس کی تعلیم مکمل ہو جاتی۔ اچھا ہاں، جب تک لڑکے کا دھندا کاروبار بھی ادھر سیٹل ہو جاتا، پھر اب رکے رہیں گے۔ اب وہی درمیان میں دونوں میں لڑائی بھی ہو رہی ہے، دونوں میں جھگڑے بھی ہو رہے ہیں، دونوں میں تیری میری بھی ہو رہی ہے۔ اب اسی میں اگر یہ رشتہ ٹوٹ گیا تو مجھے آپ بتاؤ، 8-10 ہزار لوگوں کو دعوت دیے تھے، 8 دن سے جو پنڈال باندھے تھے، اتنا اہتمام کیے تھے، کیا فائدہ ہوا حضرت اس کا؟ کیا فائدہ ہوا اس کا؟ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے میرے محترم بزرگوں۔ سب سے پہلی بدعت تو یہ ہے، یہ منگنی کا رسم، یہ منگنی کا پروگرام۔ ارے لڑکا لڑکی پسند آ گئے، اس کے ہفتے 15 دن کے اندر نکاح کر لینا چاہیے۔ مگر کیا کریں گے، کس کو سمجھائیں گے؟ تم جو ابھی تک پورے پیور مسلمان ہی نہیں بنے ہوئے ہیں، ان کو کیا اسلام سمجھائیں گے؟ جن کے اندر کا برہمن پن ابھی تک نکلا نہیں، وہ بدعت و خرافات ابھی تک نکلی نہیں، ان کو کیا سمجھائیں گے آپ؟ تو اس کے لیے یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں، اس کے لیے یہ سارے مسئلے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اس لیے میرے محترم بزرگوں دوستو، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے، منگنی کر کے اتنا لمبا ہولڈ پہ نہیں رکھنا چاہیے۔ اور وہ بہن جس نے سوال کیا تھا، اس کے شوہر کے جیسے جو شکی مزاج لوگ ہیں، ویسے لوگوں سے یہی کہوں گا، اللہ کے واسطے یہ کرائم پیٹرول، یہ ساودھان انڈیا دیکھنا بند کرو۔ تمہارے جیسے دلیندروں کی وجہ سے امت کی جو باشرع جو بہنیں ہیں، امت کی جو تقوی والی بہنیں ہیں، وہ بیچاریاں اپنے ماں باپ کی عزت کا خیال کر کے ایسے شک شبے والے لوگوں کے ہاتھ اور پیروں کے پنجوں کے بیچ میں گھوٹ گھوٹ کے جی رہی ہے وہ۔ کیونکہ بہت سارے لوگ آج کے زمانے میں، جیسا میں نے کل بھی بتایا، یہ سیریل، یہ کرائم پیٹرول، یہ سب چیزیں دیکھنے کی وجہ سے مزاج ایک دم شکی بن گئے ہوئے، ان کو
کس پہ شک کرنا چاہیے اور کس پہ یقین کرنا چاہیے اتنا سینس ہی نہیں ہے ویسے لوگوں کے پاس میں، ویسے لوگوں کو اتنی سمجھ ہی نہیں ہے. اس وجہ سے بیوی، بچے، دوست، احباب، اللہ حفاظت فرمائے. اس کے لیے آخر میں آپ تمام لوگوں سے یہی درخواست کروں گا، خدا کے واسطے یہ منگنی کی رسم کو مسلم سماج کے اندر سے ختم کرو. اور دوسری بات یہ کہوں گا کہ فوراً نکاح کرو، فوراً. آج اگر بات چیت پکی ہو گئی، لڑکی پسند آ گئی، کوشش تو یہ کرو اسی مجلس میں نکاح ہو، اور نہیں تو کم سے کم 8 دن کے اندر اندر نکاح کرو. اور منگنیوں میں اتنے پیسے مت اڑاؤ، یہ اپنی جو دینداری ہے اس کو دکھاوا مت بناؤ. اس کو اللہ کے واسطے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حقیقی دیندار بنا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.